यहाँ पर आप देखें ये जो लफ्ज़ है यहाँ से लेकर ये पूरा, ये पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल होता है। बाद लोग यहाँ पहुँचकर परेशान हो जाते हैं कि हम यहाँ कैसे पढ़ें, क्योंकि यहाँ पर देखें या मुशद्दद है, मीम मुशद्दद है, यहाँ पर देखें ज़ाल मुशद्दद है, ला मुशद्दद है, यहाँ बा मुशद्दद है। तो इसको कैसे पढ़ना है इसके बारे में आपको बताऊँगा। और इसी तरह से आप यहाँ पर देखें ये जो लफ्ज़ है यहाँ पर पहुँचकर बाद लोग परेशान रहते हैं कि यहाँ कैसे पढ़ें, क्योंकि यहाँ पर देखें या मुशद्दद है, फिर तनवीन है, फिर यहाँ मीम मुशद्दद है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ना है इसके बारे में आपको बताऊँगा। यहाँ पर देखें लिखा हुआ अस-सजदा, तो यहाँ पर ये अस-सजदा क्यों लिखा हुआ है, यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए इसके बारे में आपको बताऊंगा। यहाँ पर देखें अलिफ खाली है, यहाँ पर वाव और दोनों अलिफ खाली है, यहाँ पर ये लाम खाली है, उसके बाद फिर देखें यहाँ पर एक अलिफ खाली है, यहाँ पर ये वाव खाली है, दोनों अलिफ खाली है। तो यहाँ पर कैसे पढ़ना है इसके बारे में आपको बताऊँगा कि यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा। यहाँ पर आप देखें लिखा हुआ वक्फ़े लाजिम, तो यहाँ पर ये वक्फ़े लाजिम क्यों लिखा हुआ है, यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए इसके बारे में आपको बताऊंगा। यहाँ पर आप देखें छोटा सा मीम है, इसके बारे में आपको बताऊंगा कि यहाँ पर कैसे पढ़ना है। यहाँ पर देखें खाली अलिफ है, यहाँ पर इस अलिफ के ऊपर कौन सी हरकत लगाना है, यानी ज़बर ज़ेर पेश क्या लगाना है इसके बारे में आपको बताऊँगा। यहाँ पर आप देखें जो लफ्ज़ है इसको भी बाज़ लोग सही से नहीं अदा कर पाते हैं, तो इसके बारे में आपको बताऊँगा। इसी तरह ये भी लफ्ज़ ऐसा ही है कि इसको बाज़ लोग सही से नहीं अदा कर पाते हैं, तो इसके बारे में आपको बताऊँगा कैसे पढ़ना है। यहाँ पर आप देखें इसको भी बाज़ लोग सही से नहीं पढ़ पाते हैं, तो इसके बारे में बताऊँगा कि यहाँ पर आप कैसे पढ़ेंगे। यहाँ पर देखें छोटा सा मीम है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ना है ये सारी चीज़ें बताऊंगा आपको आज के इस वीडियो में। बस आप लोग जो है इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें सीख कर जाएंगे आप इस वीडियो से। तो चलिए हम आज का अपना सबक शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है 15वें पारे का 11वां रुकू। इससे पहले वाले वीडियो में हम यहाँ तक पढ़ चुके थे, आयत नंबर 100 तक। आज हमें इसके आगे पढ़ना है, यानी यहाँ से पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द आतैना मूसा 9 आयातिन बय्यिनात। यहाँ पर देखें कैसे वलक़द, क़ाफ को मोटा करेंगे और दाल में कलकला करेंगे। यहाँ पर देखें हमज़ा को खींचेंगे, आतैना, इस अलिफ को भी खींचेंगे, ये अलिफ मद्दा है, यही वाव मद्दा है। यहाँ पर खड़ा ज़बर है, इसको भी खींचेंगे, इस या को नहीं पढ़ेंगे। यहाँ पर देखें 9, बाद में क्या पढ़ते हैं 9 हमज़ा पढ़ते हैं, तो ये हमज़ा नहीं आइन है 9। और यहाँ पर देखें ये जहाँ पर खड़ा ज़बर दोनों खींचेंगे। यहाँ पर जो मीम है ये मीम क्यों आया है, क्योंकि देखें तनवीन के बाद हरफ़े बा है, तो यहाँ पर क्या होगा इक़लाब, इसलिए यहाँ पर ये मीम आया है। इसको पढ़ेंगे आयातिम, इस मीम को पढ़ेंगे। वलक़द आतैना मूसा 9 आयातिन बय्यिनातिन फ़स्अल बनी इस्राईल इज़ जाअहुम फ़क़ाल लहू फ़िरऔन इन्नी लअज़ुन्नुक या मूसा। यहाँ पर देखें लअज़ुन्नुक या मूसा मसहूरा, इसको पढ़ेंगे मसहू, ये हा है, बाद में क्या पढ़ते हैं मसहूरा, ये चश्मे वाला हा पढ़ते हैं। तो यहाँ पर देखें बड़ा हा है, ये हलवे वाला हा, मसहूरा। क़ाल लक़द अलिमत मा अंज़ल हाउलाइ इल्ला रब्बुस समावाति वल अर्दि बसाइर। यहाँ पर देखें स्वाद हुर्फ़े मुश्तालिया है, और यहाँ पर जो मद है ये मद्दे मुत्तसिल है, इसको हम खींचेंगे 3-4 अलिफ के बराबर, बसाइर। व इन्नी लअज़ुन्नुक या फ़िरऔन मस्बूरा। देखिए इसको क्या पढ़ेंगे मस्बूरा, ये सा है, बाद लोग इसको सीन पढ़ते हैं, मस्बूरा पढ़ते हैं, तो इसको पढ़ेंगे मस्बूरा। फ़अराद अन यस्तफ़िज़्ज़हुम मिनल अर्द। यहाँ पर देखें फ़अराद, ये रा को ऊपर पढ़ेंगे और यहाँ पर इदगाम होगा। यहाँ पर देखें ज़ा मुशद्दद है, तो इसको पढ़ेंगे 2 बार, अन यस्तफ़िज़्ज़हुम, अन यस्तफ़िज़्ज़हुम। यहाँ देखें मीम साकिन के बाद दूसरी मीम है, तो यहाँ पर इदगाम शफ़वी भी होगा। फ़अराद अन यस्तफ़िज़्ज़हुम मिनल अर्दि फ़अग़रक़नाहु वमन मअहु जमीआ। वक़ुल्ना मिन बअदिही लिबनी इस्राईल अस्कुनू। यहाँ पर देखें इसराइलस,
اس لام کو اس سین سے ملائیں گے, لسکنو پڑھیں گے, رکیں گے تو اس واو کو بھی پڑھیں گے, اس کھینچیں گے یہ بھی واو مدہ بن جائے گا رکیں گے تو, اسرائیل اسکنو. لیکن جب یہاں سے پڑھیں گے اس الف سے تو اس الف پر ہم لگائیں گے پیش, کیونکہ تیسرے حرف پر کیا ہے, پیش ہے, اس کو پڑھیں گے اسکنو. اور جب ملا کر پڑھیں گے تو اس نون کو اس لام سے ملا دیں گے, اسکنو الارض. پھر یہ واو اور دونوں الف نہیں پڑھیں گے, اس کو پڑھیں گے اسکنو الارض. فاذا جاء وعد الاخرہ, فاذا جاء وعد الاخرہ جئنا بكم لفیفا. دیکھیں وعد الاخرۃ جئنا, یہ حمزہ ساکنہ ہے, جئنا بکم لفیفا. وبالحق انزلناہ وبالحق نزل. دیکھیں حق یہاں پر بھی, وبالحق انزلناہ وبالحق نزل. وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا. یہاں پر دیکھیں یہ بڑی شین ہے, مبشرون, یہاں پر تنوین کے بعد واو یہاں پر ادغام کریں گے, مبشرون ونذیرا. یہاں پر دیکھیں لکھا ہے وقف لازم, یہاں چھوٹا سا میم بنا ہوا ہے, تو یہاں پر ہمیں ضرور ٹھہرنا چاہیے. یہاں پر دو وقفے ہیں, وقف تام بھی ہے, وقف لازم بھی ہے, تو یہاں پر ہمیں ضرور ٹھہرنا چاہیے, یہاں ہم ملا کر نہیں پڑھ سکتے. وَقُرْآنًا فَرَقْنَاهُ لِتَقْرَأَهُ عَلَى النَّاسِ عَلَى مُكْثٍ وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا. یہاں دیکھیں مُكْثٍ, یہ ثا ہے, مُكْثٍ وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا. قُلْ آمِنُوا بِهِ أَوْ لَا تُؤْمِنُوا إِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ مِنْ قَبْلِهِ إِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ. یہاں پر دیکھیں یہ واو اور دونوں الف نہیں پڑھیں گے, اس تا کو اس لام سے ملائیں گے, یہاں پر اس واو کو پڑھیں گے اوت العلم. ان الذین اوتوا العلم من قبلہ اذا یتلی علیہم یخرون للاذقان سجدا. یہاں پر دیکھیں لکھا ہوا سجدہ, جب آپ اس آیت کو پڑھ لیتے ہیں تو آپ کے اوپر سجدہ کرنا واجب ہو جاتا ہے, یعنی ہم نے پڑھا تو ہم پر یہ سجدہ واجب ہو جائے گا. دیکھیں یہاں پر بھی لکھا بھی ہوا سجدہ, یہاں پر بھی لکھا ہوا ہے سجدہ. جب اس پوری آیت کو ہم پڑھیں گے تو ہم پر سجدہ واجب ہو جائے گا, یعنی کہ ہم ابھی سجدہ کریں گے, آپ لوگ پڑھیں تو آپ لوگ بھی سجدہ کر لیں. جب بھی آپ اس کو پڑھیں, پڑھنے والے پر بھی اور آپ کے آس پاس جو لوگ بیٹھے ہیں جو عاقل ہیں بالغ ہیں, اگر ان لوگوں نے اس آیت کو سنا ہے تو ان سننے والوں پر بھی سجدہ واجب ہو جائے گا. تو جب بھی قرآن پاک پڑھیں اور اس طرح سجدے والا لفظ آئے, یہاں پر سجدہ لکھا بھی ہوا ملے اور آپ اس آیت کو تلاوت کریں تو وہاں پر آپ سجدہ کریں. وَيَقُولُونَ سُبْحَانَ رَبِّنَا إِن كَانَ وَعْدُ رَبِّنَا لَمَفْعُولًا وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ يَبْكُونَ وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا قُلِ ادْعُوا اللَّهَ أَوِ ادْعُوا الرَّحْمَنَ. یہاں پر آپ دیکھیں اس لام کو اس دال سے ملائیں گے, اس الف کو نہیں پڑھیں گے, اور اس عین کو اس لام سے ملائیں گے, یہاں پر یہ واو یہ دونوں الف نہیں پڑھیں گے, اور یہاں پر اس واو کو اس دال سے ملائیں گے, یہاں پر یہ الف نہیں پڑھیں گے, پھر اس عین کو اس را سے ملا دیں گے, یہاں پر یہ واو اور دونوں الف نہیں پڑھیں گے. تو کیسے پڑھیں گے, قُلِ ادْعُوا اللَّهَ أَوِ ادْعُوا الرَّحْمَنَ. لیکن اگر آپ کو یہاں اس الف سے پڑھنا پڑ جائے تو اس پہ آپ لگائیں گے پیش, اس کو پڑھیں گے ادعوا اللہ. اگر آپ یہاں سے پڑھیں اس الف سے تو اس پڑھیں گے اللہ, اور اگر آپ یہاں سے پڑھیں گے تو اس پہ لگائیں گے پیش ادعوا الرحمن, یہاں سے پڑھیں گے تو الرحمن. تو اس طرح سے ملا کر پڑھیں گے تو قُلِ ادْعُوا اللَّهَ أَوِ ادْعُوا الرَّحْمَنَ أَيَّمَّا تَدْعُوا فَلَهُ. یہاں پر دیکھیں حمزہ یا زبر ای, یا میم دو زبر یم, ایم ما تدعو فلہ الاسماء الحسنى. یہاں پر دیکھیں ایم پڑھیں گے, ایم ما تدعو, اس طرح سے. ولا تجہر بصلاتک ولا تخافت بها وابتغ بین ذلک سبیلا وقل الحمد للہ الذی لم يتخذ
لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. یہاں پر دیکھیں تنوین کے بعد واو یہاں پر ادغام ہوگا, یہاں نون ساکن کے بعد لام یہاں پر بھی ادغام ہوگا, یہاں تنوین کے بعد فا یہاں پر اخفا ہوگا. کیسے پڑھیں گے آپ سنیں غور سے. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِّنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ. یہاں پر دیکھیں وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ واو زبر وا لام یازر لی ولی یا میم دو پیش یم ولیم میم زیر می ولیم می نون ذال زبر نذ منذ ذال لام پیش ذل من الذل لام زیر لی من الذل. ایسے پڑھیں گے وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِّنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا. تو ایسے پڑھیں گے ہم. صدق اللہ العظیم. تو آج ہمارا یہ الحمدللہ 15ویں پارے کا 12واں رکوع مکمل ہو گیا, اور آج جو ہے سورہ بنی اسرائیل بھی مکمل ہو گیا. اس کے بعد ہم انشاءاللہ تعالی سورہ کہف شروع کریں گے. جب تک آپ لوگ اس کو اچھے سے پڑھیں سمجھیں. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو آپ ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.